تعارف اور بروکریٹوں کے سلسلے کے بعد شیلڈ کے سلسلے کے بعد ہمارے پاس اس نمانے خصوص کے اسٹیج پر لے کے شیلڈ کے سلسلے کے بعد ہمارے پاس اس نمانے خصوصی کو اسٹیج پر لے کے آتے ہوئے شفقت روان صاحب مانا باقر علی صاحب عارف محمود صاحب سید قریشی صاحب کو قریشی سے بولا وہ پر آئے